إلهي قد تراكمت الذنوب وما زالت بغفلتها القلوب وما زالت بغفلتها القلوب لعفو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام تعریف ہیں اس پروردگار عالم کے لیے ہے جو عالمین کا پالنے والا ہے. درود و سلام ہو محمد و آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام پر. ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ, آپ سبھی کا استقبال کرتے ہیں پروگرام میں. دیکھیے ہماری سوچ یہ تھی, چونکہ آج ساتواں ایپیسوڈ ہے, ہم نے یہ سوچا تھا کہ روزہ کسے کہتے ہیں, کیا صرف بھوکا رہنا, پانی نہ پینا, مگر اس میں یہ ساتھ ساتھ چھٹے امام کی حدیث کہ نہیں, کان کا بھی روزہ, آنکھ کا بھی روزہ, زبان کا بھی روزہ. اور ہم نے سوچا کہ بس دو تین ایپیسوڈ میں سب تو ہو ہی جائے گا, مگر الحمدللہ ایسی عبرت آمیز گفتگو جو پھیلتی چلی جا رہی ہے اور ضرورت ہے, مگر پھر بھی ہم لوگ مختصر کر کے آپ تک پہنچا رہے ہیں. دو باتیں تو ہو گئی ہیں, کان کا روزہ, آنکھ کا روزہ, اور اگلی بہت سی باتیں ہیں. میں کیا بتاؤں کہ فہرست کتنی لمبی ہے, یعنی چیزیں بہت سی ہیں اور وقت بڑا محدود ہوتا ہے, لہذا جلدی جلدی آئیے پہلے ملاقات کرواتے ہیں خطیب احسن حجت الاسلام والمسلمین قالی جناب مولانا وسیع احسن خان صاحب قبلہ سے. آغاز, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دیکھیے بہت ساری چیزیں ہیں, مگر ہم چاہتے ہیں کہ کان اور آنکھ ہو گیا ہے, یہ زبان اللہ اللہ یہی ہے جو عبادت کرنے میں ایک اور خشوع و خضوع پیدا کرتی ہے, مگر یہی ہے جو گمراہ بھی کرتی ہے, بھٹکا بھی دیتی ہے, خود کو بھی دوسروں کو بھی ہو سکتا ہے کہ روزے پر بھی اثر انداز ہو جاتی ہے. تو آج کا ایپیسوڈ اگر زبان پہ ہی ہو جائے تو چاہے بقیہ چیزیں چھوٹ جائے تو چلے گا. دیکھ رہا ہوں آپ کی ڈائری بہت کچھ لکھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. زبان ذرا زبان کے اوپر. احسنتم جزاکم اللہ خیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ وصلی اللہ علی رسول اللہ وآلہ الطیبین الطاہرین. احسنتم ماشاءاللہ, یہ بات ہر عقل مند آدمی محسوس کر سکتا ہے کہ جب روزے کا فلسفہ جی تقویٰ ہے صحیح, تو اب ظاہر سی بات ہے صرف بھوکے رہنے سے کام نہیں چلے, نہیں چلے گا. سارے اعضاء و جوارح کو اسلامی احکام میں ڈھالنا یہ اہم ہے. بالکل. چنانچہ پچھلے اس میں عرض کیا گیا کہ امام نے صاف لفظوں میں کہا کہ اگر روزہ رکھنا ہے تم کو تو تمہارے کان کو بھی روزہ رہنا چاہیے, تمہاری آنکھوں کو بھی روزہ رہنا چاہیے. اب آپ نے جو سوال کیا وہ بھی اہم ہے. جی جی. اس لیے کہ اعضاء و جوارح میں اگرچہ امام نے فرمایا کہ سارے حواس میں سب سے اشرف آنکھ ہے, لہذا وہ جو چاہے مت دیکھو, جی جی, مگر زبان کی بھی حیثیت کم نہیں ہے, دانتوں میں دبا کے رکھا گیا ہے. بقول مولا امیر المؤمنین سلام اللہ علیہ کے فرماتے ہیں للانسان فضیلتان. اچھا, انسان کی دو فضیلت. دیکھیں کیا فرق ہے ہمارے میں اور جانور میں, کیا فرق, کیا فرق, کچھ نہیں. جتنی حیوانیت اس کے پاس ہے اتنی حیوانیت ہمارے آپ کے پاس ہے. انسانوں میں بڑھ جاتی ہے کبھی کبھی, بھائی وہ بھی کھاتے ہیں ہم بھی کھاتے ہیں, وہ بھی سوتے ہیں ہم بھی سوتے ہیں, صحیح. ان کے ہاں بھی شہوت ہے, خواہش نفس ہمارے ہاں بھی ہے, ان کو بھی غصہ آتا ہے, ہم کو بھی غصہ آتا ہے. تو جتنی حیوانیت ان کے اندر, حیوانی جنبا اتنی ہمارے اندر. پھر واٹس ڈفرنس, کون سی چیز ہے جو تمہیں اشرف بنا رہی ہے؟ بلند مولا فرماتے ہیں دو چیز. اچھا, لل انسان فضیلت, انسان کا امتیاز دو چیز ہے, دو چیز, عقل و منطق. عقل اور منطق, ہاں دیکھیے دونوں کو ایک جیسا بتایا, ایک کا نام ہے عقل اور ایک کا نام ہے زبان. اب اس کے بعد مولانا نے جو جملہ کہا ہے اس پر آتا ہوں ابھی انشاءاللہ. جی, فبالعقل یستفید, عقل کا کام کیا ہے؟ فائدہ حاصل کرنا. جی جی. وبالمنطق یفید, زبان کا کام کیا ہے؟ فائدہ پہنچانا. واہ, فائدہ پہنچانا, فائدہ پہنچانا. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ چرب زبان ہونا اور ہے, ہاں صاحب زبان ہونا اور ہے. سبحان اللہ. ہو سکتا ہے ہم چرب زبان ہوں لیکن اگر ہماری زبان سے فائدہ نہیں پہنچ رہا ہے کسی کو, صحیح, تو ہم صاحب زبان نہیں ہیں. شرعی معنی میں کہیے تو گونگے کہلائیں گے. ہاں بالکل. لل انسان فضیلتان عقل, سبحان اللہ. انسان کا دو امتیاز ہے, دو فضیلت ہے, ایک کا نام ہے عقل اور ایک کا نام ہے زبان. عقل سے انسان فائدہ حاصل کرتا ہے, جی, زبان سے انسان فائدہ پہنچاتا ہے. اسی لیے اب آپ کہیے
اتنا اہم ہے زبان کو کہ روایت کہتی ہے, اور یہ روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, کہ کل کو قیامت میں اللہ جتنا شدید عذاب زبان کو کرے گا اتنا شدید عذاب جسم کے کسی حصے کو نہیں ہوگا, نہیں ہوگا. اللہ میں آپ کو عین عبارت سناتا ہوں. ہاں بالکل. فرماتے ہیں یعذب اللہ اللسان بعذاب, پیغمبر نے فرمایا کہ کل کو اللہ زبان کو ایسا شدید عذاب کرے گا کہ لا یعذب بہ شیئا من الجوارح, جسم کے کسی عضو کو جی اتنا شدید عذاب نہیں نہیں ہوگا. فیقول, زبان اعتراض کرے گی, زبان زبان کہ صاحب ہم مارا ہاتھ نے ہے, گڑبڑ تو پیر نے بھی کیا ہے, ان کو اتنا سخت عذاب نہیں, ہم ہی کو کیوں ہے اتنا زیادہ, کیوں ہم کیوں ہے. فیقول اے رب عذبتنی بعذاب, خدا ایسا سخت عذاب کیا تو نے, لم تعذب بہ شیئا, اور کو تو اتنا تگڑا عذاب نہیں ہوا. فیقال اللہ, جواب دیا جائے گا زبان کو, خرجت من کا کلمتن, تیرے ذریعے سے ایک جملہ نکلا, صحیح ایک فقرہ نکلا. فبلغت مشارق الارض ومغاربها, مغرب میں لگتا ہے بالکل آج کے زمانے کی بات ہے, واٹس ایپ کے ذریعے سوشل میڈیا کے ذریعے سوشل میڈیا. فبلغت مشارق الارض ومغاربها, مشرق و مغرب میں پھیلا ایک فقرہ, ایک فقرہ. نتیجہ کیا ہوا تمہارے ایک ہلنے سے؟ فسفك بها الدم الحرام, بلا وجہ مرڈر ہوا, بہت تمہاری وجہ سے نا, بستیاں ویران ہو گئی. وانتهب بها المال الحرام, مال لوٹا گیا تمہاری وجہ سے نا. وانتهك بها الفرج الحرام, عزتیں لوٹی گئی اللہ تمہارے ہلنے کی وجہ سے. وعزتی وجلالی, او ہو ہو ہو, قسم ہے میری عزت کی, قسم ہے میرے جلال کی, لأعذبنك بعذاب, میں ایسا سخت عذاب تجھ کو کروں گا کہ لا اعذب به شيئا من جوارحك, اتنا سخت عذاب اور کسی حصے کو نہیں, نہیں ہوگا. یعنی سمجھ میں یہ آ رہا ہے کہ جتنا لطف آتا ہے برائی کر کے, وہی جب عذاب ہوگا تو ہمیں تکلیف, سب سے سخت اسی زبان کے اوپر عذاب ہوگا, اور پھر تکلیف مگر ہمیں ہوگی کیونکہ ہمارا حصہ ہے, ظاہر سی بات ہے. ہاں چنانچہ امام زین العابدین علیہ السلام, چوتھے امام ہمارے جی. علی ابن الحسین زین العابدین سلام, بڑا لطیف فقرہ حضرت کا ہے. ان لسان ابن آدم یشرف علی جمیع جوارح, انسان کی زبان, بنی آدم کی زبان روزانہ سارے اعضاء و جوارح سے خیریت پوچھتی ہے. ہاں اچھا. فیقول کیف اصبحتم, زبان پوچھتی ہے کیا حال ہے تم لوگوں کا. اچھا مثلا ہاتھ بھائی کیسے ہیں آپ, بھائی کیسے ہیں, کیسے ہیں آپ لوگ. فیقولون بخیر, سارے اعضاء و جوارح مل کے جواب دیتے ہیں ٹھیک ہیں اگر آپ رہنے دیجئے تو. اوہو کتنی لطیف بات. فیقولون بخیر ان ترکتنا, سارے اعضاء و جوارح کہتے ہیں ہم سب خیریت سے ہیں میڈم اگر آپ رہنے دیجئے تو. ان ترکتنا, ظاہر سی بات ہے نا, ہلتی زبان ہے ٹوٹتا ہاتھ ہے, ہلتی زبان ہے ٹوٹتا پیر ہے. فیقولون اللہ اللہ فینا, یہ سارے اعضاء و جوارح جو ہے وہ فریاد کرتے ہیں پلیز زبان میڈم پلیز زبان, ہاں اللہ اللہ فینا, ہمارے بارے میں خدا کو ڈریے, خدا کو ڈریے, اس لیے کہ انما نثاب و نعاقب بک, میڈم آپ ہی کی وجہ سے ثواب بھی ملنا ہے, آپ ہی کی وجہ سے سزا بھی جھیلنا ہے. تو زبان سارے اعضاء و جوارح میں, چنانچہ روایت میں ہے پیغمبر نے فرمایا وحل یکب الناس علی مناخرہم, یہ جو اکثریت پبلک کی جی جہنم میں ڈالی جائے گی. اللہ اللہ. الا حصائد السنتہم, کوئی اور وجہ ہے سوائے زبان کے؟ ہو یعنی اتنا زیادہ بولا ہوا ہے. اوہ اللہ, یہ اپنی زبان کا کاٹ رہے ہیں جو جہنم میں گئے ہیں. اسی لیے امام زین العابدین علیہ السلام نے جو جملہ کہا ہے نا رسالہ حقوق میں, فرماتے فاما حق اللسان فاکرامہ عن الخنا, اپنی زبان کی عزت کرو, سبحان اللہ, زبان کا احترام کرو, بھونڈی باتیں مت کہو,
بری باتیں مت کرو. اب آئیے, آپ نے چھیڑ دیا اس کو, تو اس زبان سے کیا کیا, جیسے وہ تھا نا کہ آنکھ سے کیا کیا ہو سکتا ہے, تو زبان سے کیا کیا, زبان سے کیا, اس لیے کہ زبان سے اچھائی بھی ہوتی ہے نا. مال مبارک رمضان ہے, تلاوت کرے گا کون کرے گا, زبان کے ذریعے, زبانی کے ذریعے نا. جی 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 جی. گالی بکے گا زبان کے ذریعے, زیارت امام حسین پڑھے گا زبان کے ذریعے, تو اچھائی بھی ہوتی اس کے ذریعے سے, برائی بھی ہوتی اس کے ذریعے. مگر اسی زبان پہ کچھ باتیں ہمارے ناظرین تک میں بار بار کہیں نہ کہیں سے فیملی کو لے کے بہرحال آ ہی جاتا ہوں, کوشش کرتا ہوں, لیکن معاشرہ اور سماج جس برائی کی طرف بھاگا جا رہا ہے اس زبان کی وجہ سے, یہ ماہ رجب, یہ ماہ شعبان, ماشاء اللہ ہم نے بھی خوب ولیمے کھائے ہیں اور آپ بھی شرکت کیے ہوں گے الگ الگ لوگوں کے یہاں جا کر, خوب شادیاں ہوئی ہیں, خدا کرے کہ یہ شادی مرتے دم تک قائم رہے, کیونکہ یہی زبان جو ہے ماہ رمضان اس بار تو ہے, خدا نہ کرے کہ کسی اگلا ماہ رمضان آئے اور طلاق کی نوبت آ جائے. یہ زبان پہ کنٹرول تھوڑا, یہ زبان ہی برباد کرتی ہے بالکل. اسی لیے میں نے, اگر تھوڑا سا ہم صبر کر لیں, اگر ہم تھوڑا سا برداشت کر لیں دونوں طرف, ہاں بے شک کتنے مسائل حل ہو سکتے ہیں, ہوتے ہیں بالکل, کتنے مسائل حل ہو سکتے ہیں, خوش زبانی سے بڑے بڑے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. صحیح. ایک فقرہ مان لوں گا, دو گھنٹے کی بحث کے بعد سلو کی تیاری تھی جی, کسی نے ایک جملہ دھیرے کہہ دیا, آگ لگا دیا, سارا ختم ہو گیا, ختم ہو جاتا ہے واقعی. تو زبان بہت, تو اب یہ زبان جی, اس سے کیا کیا ہم کر سکتے ہیں, اور خاص کر کے ماہ مبارک رمضان میں, اس لیے کہ پہلے ہی یہ دوسری قسط میں یہ بات کہی گئی کہ ایک عورت اپنی پڑوسی کو گالی بک رہی, ہاں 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 ہاں, رسول اللہ نے کہا لاؤ لالا کھانا لاؤ, صاحب میں روزے سے ہوں, کیا فائدہ اس روزے سے جب تم پڑوسی گالی دے رہی ہو, برا بھلا کہہ رہی ہو, کیا جو ہے وہ نقصان ہے, کتنا بڑا گناہ ہے فحش کا. صحیح. گالی دے, یہ گالی کس سے, آنکھ نہیں دیتی, زبان دیتا, یہ گالی کس سے ذریعے سے ہے, زبان, کس زبان کے ذریعے سے ہے. تو اب آئیے تھوڑا سا فحش اور گالی کے اوپر ہو. پیغمبر فرماتے ایاکم والفحش, بچو بچو, پرہیز کرو کاہے سے, گالی بکنے سے. فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْفُحْشَ وَلَا التَّفَحُّشَ, اللہ گالم گلوچ کو برداشت. اچھا اچھا, ایک چیز حضور, بہت سی جگہ ایسی ہے, بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم لوگ کے ماحولی ماحول ایسا, ہم لوگ برا نہیں مانتے ہیں, وہ ہم کو برا بھلا, اب ہم کیسے کہیں کہ وہ ہم کو گالی دیتے ہیں ہم ان کو دیتے ہیں, مگر ہم لوگ برا نہیں مانتے. اچھا ہوتا بھی ہے, نہیں تعجب ہوتا, بتائیے بات کر رہے ہیں مسکرا مسکرا کے. برا نہ ماننا ایک ایک الگ الگ ہے, لیکن لاکھ سامنے والا برا نہ مانے, ہماری زبان سے جو فقرے نکلے ہیں کا مطلب سمجھیے کیا ہے. تو نہیں تو امام نے کیا فرمایا, فَإِكْرَامُهُ عَنِ الْخَنَا, اپنی زبان کو عزت دو بد زبانی سے بچا کر کے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اگر بد زبانی کی ہے تو ہم نے اپنی زبان کی خود بے حرمتی کر دی ہے, سامنے والے کو برا لگے نہ لگے وہ بات کا میٹر ہے, پہلے تو ہم گئے نا. صحیح بات ہے. تو یہ تو بحث ہی نہیں ہے کہ سامنے والے کو برا نہیں لگا, لگ رہا ہے کہ نہیں لگ رہا ہے, آپ کی زبان سے گندی چیز نکلی آپ کی حیثیت ختم ہو گئی. تعجب تو تب ہوتا ہے جب وہ اپنے بچے کو پٹائی کرتا ہے, صحیح سے بولو گندی بات مت کیا کرو, اب آپ ہی سے سیکھا ہے. احسنتم, صحیح بات. تو ان اللہ لا يحب الفحش والتفا, اللہ پسند نہیں کرتا گالم گلوچ کو. پیغمبر فرماتے ان من شر عباد اللہ, اللہ کے بندوں میں سب سے بدترین بندہ کون ہے؟ جی, من تکرہ مجالسته لفحش, جس کی گالی کی وجہ سے لوگ اس کے پاس بیٹھنا پسند نہ کرتے. گالی سے مراد خالی وہ نہیں جو اکثر لوگ معاشرہ سماج میں غصے کی, بلکہ وہ ہر بری چیز, بد زبانی, جس بد زبانی, ہاں بھوڑے الفاظ, ہاں ارے یار کون اس کے پاس بیٹھے, اس کی زبان بہت خراب, بہت خراب ہے. ہاں پیغمبر فرماتے اس سے برا آدمی نہیں ہے کوئی. صحیح. ان اللہ حرم الجنہ, پیغمبر خدا نے جنت کو حرام کر دیا ہے, علی کل فحاش, ہر گالی بکنے والے کے لیے. نہیں نہیں, مگر تو ہم تو اہل بیت کے چاہنے والے. بابا تو اہل بیت کے چاہنے والے بلا شرط کے ہے. کیا مطلب عزیز من جان من, پہلی قسط یاد کیجئے, مقدمہ کیا تھا اس ماہ مبارک رمضان کا؟ بندگی. بند, ہاں بندگی, عبدیت. عبدیت کیا میننگ بتائی گئی تھی عبدیت کی؟ ہاں مولا کی مرضی پر چلنا. ہاں
کیا اہل بیت؟ یہ اہل بیت ہی کے تو قول ہم نقل کر رہے ہیں، وہی کہہ رہے ہیں کہ تو نقل ہم کر رہے ہیں. اب آپ بتائیے کہ اگر ہم کو کسی سے محبت ہے ہاں اور ہم اس کی بات نہ مانیں، محبت کہلائے گی؟ اپنا باپ نہیں مانے گا اس محبت کو، نہ مانیں بالکل. اگر ہم کہیں بابا بہت محبت آپ سے، کیا بکتے ہو، بات تو ہماری سنتے نہیں ہو، ہمارا باپ نہ مانے، اہل بیت مان لیں گے؟ سوچنے والی بات. یعنی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم بہت اللہ اکبر، اذان، نماز، دعویٰ آسان ہے، دعویٰ آسان ہے، دعویٰ آسان، ہم جو چاہیں اللہ نے زبان دی جو چاہیے کہہ دیا، لیکن اہمیت یہ کہ ادھر سے قبولیت کی سند ملے. صحیح صحیح صحیح. اگر وہ نہیں ایکسیپٹ کرتے ہیں تو فائدہ کیا ہمارے دعوے سے؟ جنت اور ایکسیپٹ کب کریں گے؟ جب آپ ان کی مانی ہے نا. قرآن نے کیا کہا؟ ما آتاکم الرسول فخذو، جو پیغمبر تم کو دے اس کو لے لو، وما نہاکم عنہ فانتہو، جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ. اگر وہ کسی چیز سے منع کر رہے ہیں اور ہم نہیں رک رہے ہیں، یہ محبت ہے. یعنی ہم اپنے ماں باپ سے محبت کرتے ہیں، عشق کرتے ہیں، مگر وہ جو چیز پسند نہیں کرتے ہیں وہ کرتے بھی نہیں. تو اہل بیت سے پھر تو اور معیار بڑھنا چاہیے ہمارا. نہیں، اس میں یہ چیز بھی مکمل ہو جائے. ہم تو ابھی تک حضور یعنی اس طریقے سے زبان چلاتے تھے، کیا معافی فی گنجائش ہے؟ اور ماہ رمضان بھی چل رہا ہے، یہ ابھی تک تو ہماری زبان بڑی گندی تھی. آپ نے یعنی وسیع صاحب نے کہہ دیا، اب کیا کریں، اب کیسے ان سے پوچھیں؟ تو یہ بات ہم پہنچا دیں. احسنتم. دیکھیے راستہ توبہ کا کھلا ہوا ہے، ہاں آخر وقت تک بند نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، جب تک کہ یہاں نہ آ جائے روح. ہاں ہاں. اب وہ کب آئے پتہ نہیں. اللہ اپنے بندے کو بلاتا ہے، بڑے سے بڑا گناہ اس نے معاف کیا ہے، بٹ لیکن گناہ دو طرح کا ہے، ایک ہمارے اور خدا کے بیچ ہے. صحیح. آپ دعا پڑھیے، شرمندہ ہو جاؤ خدا توبہ مان لیتا ہے. مناجات 15، جی جی، پہلی مناجات ہے، مناجات التائبین. تائبین. الہی ان کان الندم علی الذنب توبۃ فانی وعزتک من التوبہ. نہیں، خالی شرمندہ ہو جاؤ، اللہ معاف کر دے گا. ایسا پروردگار، اذا سالک عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوۃ الداعی اذا دعان، جب میرے بندے پکارتے ہیں ان سے کہتے ہیں میں بہت قریب ہوں. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. اللہ تمہارا سارا گناہ معاف کر دے گا. مگر ان اللہ یحب الشاب التائب، اللہ توبہ کرنے والے جوانوں سے محبت کرتا ہے. ہو گئی نا بات؟ جی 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 جی. مگر دو طرح کا گناہ ہے، ایک ہمارے اور اس کے بیچ ہے، بس وہی جانتا ہے، بہت اسپیڈ کے ساتھ وہ معاف کرے گا. شرمندہ ہو جاؤ، توبہ کر لو، معاف کر دے گا. ایک ہے ہمارا آپ کا میٹر. ہاں، ہم نے آپ کو گالی دی ہے، صحیح ہے نا، آپ کا مال لے لیا ہے، آپ کا مال لے لیا. نہیں، بات تو ابھی زبان کی ہے، زبان ہی کہاں، زبان ہی چلا جائے. چلیے چلیے، ٹھیک ہے، مطلقاً ہمارے اور آپ کے بیچ ہے، مال لے لیا، یہ کر لیا، تو اب نہ اہل بیت سفارش کریں گے، نہیں کریں گے، نہ اللہ قبول کرے گا جب تک ہم ایک دوسرے کو معاف نہیں کر دیں گے. البتہ جی، اسلام نے جس کو ہندی میں کہتے ہیں پروتساہن کیا ہے جی، کہ تم معاف کرو. ہاں ہاں ہاں. مثلا دیکھیے، اب رک جائیے آپ، جی بہت اچھی بات آپ نے چھیڑ دی، ہو سکتا رہ جائے. ہم نے آپ کی غیبت کی، اچھا ٹھیک ہے، ٹھیک. روایات میں یہ ہے کہ جو غیبت کرے گا اس کی نیکیاں ٹرانسفر اس کے اعمال میں چلی جائیں گی، جس کی کیا، اور اس کی برائیاں ہمارے اعمال میں چلی آئیں گی، آ جائیں گی. ٹھیک ٹھیک. اب ہم پاگل ہیں کہ معاف کر دیں آپ کو؟ ہاں یہ تو ہے، ہم کرک ہیں کہ آپ کو معاف. بھائی ہم نے جو ہے وہ عشرہ پڑھا ہے، ہم نے صاحب جو یہ کیا ہے، ہم نے یہ کیا، اتنے سارے ثواب ہیں، غیبت کر دی، یہ میری سارے 10 سال کا عشرہ آپ کے اکاؤنٹ میں چلا گیا، یہ کلک ہو گیا، تو اب آپ ایک بٹن دبا گیا گیا، تو آپ بیوقوف ہیں کہ سارا عشرہ واپس کر دیجیے گا؟ ہاں، ساری زیارتیں واپس کر دیں گے. دیکھیے یہاں قرآن نے کہا، وہ دین نے کہا ہے کہ معاف کرو، تب بھی معاف کر دیں گے. سب اتنا بڑا سب عشرہ ان کا میرے اکاؤنٹ میں سب نکل جائے گا، مجھ کو کیا ملے گا معاف کرنے؟ ہر سال زیارت میں بھی جاتے ہیں، مجھ کو کیا ملے گا معاف کرنے پر؟ ہاں ہاں. اب قدرت کہتی ہے، روایت ہے، تم معاف کرو نا، ہم دیں گے تم کو. دیکھیے خدا نہیں معاف کرے گا،
अच्छा, खुदा नहीं माफ करेगा जब तक अहले बैत नहीं माफ करेंगे, लेकिन वो प्रोत्साहित करते हैं कि तुम माफ करो, तुमको हम देंगे, वो देंगे। चुनांचे रिवायत है, मन अकाल अब्दन, अगर कोई शख्स किसी बंदे के साथ इकाला करता है, इकाला क्या है, जैसे फर्ज कीजिए आप किसी दुकान पर गए, अच्छा वहां से आपने जो है वो कोई जूता चप्पल खरीद लिया, मसलन ठीक है आप खरीद लिया, घर लेकर के अब ये पसंद नहीं है, बच्चों ने कहा बीवी ने कहा पसंद नहीं है, अब गए आप वापस करने के लिए, जी जी वहां लिखा था बिका हुआ माल वापस नहीं होगा, अब क्या करें? सही, दीन क्या कहता है दुकानदार को, बदल लो, लाया है उसका पैसा दे दो, अपना माल ले लो। सही, क्या बोलते हैं, इकाला, इकाला है, ट्रांसफर जिसको कहिए, आप अपना माल ले लीजिए उसका पैसा दे दीजिए। ये दीन में भी है, बिजनेस के साथ साथ, आपने गाली दी हमको, आपने गीबत की हमारी जी, तो नेकियां चली गई गीबत करने वाले के अकाउंट में, अब एहसास यार गलत हुआ, तो वो तो जो है चप्पल लेके गए, आपने पैसा दे दिया बिका, हाँ वापस हो गया, क्या यहां भी यही है? अच्छा, वो कौन करेगा, वो अल्लाह देगा, सुभान, काला समझ गए ना, समझ गए कि साहब ये माल ले लिए, हमारा पैसा वापस कीजिए, जी जी। अब कहते हैं कि मैं पहुंचा आपके पास, भाई इरफान साहब गलती हो गई, मैंने जो है फला जगह आपकी गीबत कर दी है, आई एम वेरी सॉरी, माफ कर दीजिए। आपने कहा माफ कर दूंगा तो सब चला जाएगा, मुझको क्या मिलेगा? जी जी। अल्लाह कहता है तुम माफ करो ना, हम देंगे ना, तुम भी बेगुनाह नहीं हो बेटा, हाँ सही, तुम भी फंसे हो, तुम इसको माफ करो, मैं तुम्हें माफ करूंगा। अल्लाह, मन अकाल अब्दन अकालहु अल्लाह यौम अल कियामा, आज अगर कोई किसी बंदे के साथ इकाला करेगा, कल को मैदान कियामत में अल्लाह उसके साथ इकाला करेगा, माफ करो एक दूसरे को। हाँ, तो ये ना प्रोत्साहन, तुम माफ करो मेरे, अल्लाह ने देखिए ये बात, अल्लाह नहीं माफ करेगा, पहले तुम माफ कर दो, तुम एक दूसरे को माफ करो, हाँ, तुम माफ करोगे तो हम तुम्हारे बदले में क्या करेंगे, मेरे बंदे को तुमने माफ किया है, जी जी, तुमको माफ कर दूंगा। और जिस इमाम सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम की आपने वो मुनाजात तायबीन सुनाई, वही इमाम शायद, उनके बारे में जहां तक मुझे याद आ रहा है, वो साल भर के की गलतियों को माह रमजान में, तो बहुत अच्छा याद दिलाया आपने, जज़ाकुमुल्लाह, वो लिखते रहते थे, हाँ लिखते रहते थे। फिर एक मरतबा बुलाते थे, भैया तुमने फला दिन ये गड़बड़ की, तुमने सबको याद दिलाते थे, जी जी जी, सजा की, मैं माफ करता हूँ, मैं माफ करता हूँ, अल्लाह मुझे माफ, वो मासूम है, इमाम जानते हैं कि अल्लाह कैसे माफ कर, ये नहीं है उनसे खता का इम्कान, हमें सिखा रहे हैं, हमें सिखा रहे, लेकिन हमको बता रहे भैया तुम माफ करोगे अल्लाह तुमको माफ करेगा, तो अपनी जुबान की हिफाजत, ये रिवायत पूरी कर दें, भैया जबान पर काबू रखिए, इसलिए कि अगर जबान खराब है आमाल बर्बाद हो जाएंगे। अल्लाह हू अकबर, इन्नल्लाह हर्रमल जन्नत अला कुल फहाशिन, अल्लाह ने जन्नत को हराम करार दिया हर बदज़बान और फहाश के लिए, बज़ीइन क़लीलिल हया, जिसके पास गैरत नाम की चीज नहीं है, ला युबाली मा काल, क्या बक रहे हैं, कोई परवाह नहीं, कोई परवाह नहीं, वला मा क़ील लहु, आपने जो जुमला कहा था ना, चलता है, चलता है, हाँ, कोई परवाह नहीं है कि मुझको कोई क्या कह रहा है, मैं क्या कह रहा हूँ, अगर इस टाइप के हो, खत्म, ओहो, माह मुबारक रमजान है, अपनी जबान को कंट्रोल में रखो, काबू में रखो, वसी साहब काबू में आ जाइए अपनी जबान, खासकर जब माँ बाप खड़े हों। बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं खुदा से, यही दुआ है परवरदिगार, अभी तक जानबूझ के गलती से अगर इस तरीके के अमल कि जो हमें जन्नत के दरवाजे बंद कर रहे हों, हमारे खुदा हमें माफ़ कर दे। माह रमजान में अहले बैत मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के वसीले से हम परवरदिगार दुआ करते हैं, और इसी दुआ के साथ नाज़रीन हम आपसे इजाज़त ले रहे हैं, मगर इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो अगले रोज़ फिर से हाजिर होंगे और भी कुछ अहम तरीन गुफ्तगू, अहसन अंदाज में खूबसूरत गुफ्तगू आप तक हम पहुँचाएँगे, बस खुदा हमारे आमाल को कबूल कर ले, और इंशाअल्लाह कुछ बातें हैं जो आप तक पहुँचाना चाहेंगे जल्दी जल्दी, इसलिए कि वक्त बड़ा महदूद होता है और लामहदूद गुफ्तगू कैसे इकट्ठा कर दी जाए, बस समझ लीजिए कि बिखरे हुए फूलों को गुलदस्ता बना के दे रहे हैं, ज़रा कद्र कीजिएगा, अपने जहनों में महफूज करके अमल करने की, और खुदा करे कि हमारे आमाल कबूल हो जाएं। इंशाअल्लाह मुलाकात होगी, खुदा हाफिज़।